رات ہو بابا اور جی بھر کے نہ کر لوں گا دو بات ہو بابا کئی دن میں درشن ہوئے کئی سال تے تیری جوت جگائی بیٹھا تھا میں رات جان کو نہیں دوں بابا اور تب نہ بھی تاڑی بجا کے وہ ٹھہر میرے گھر آج آج کی رات ہو بابا ٹھہر میرے گھر آج آج کی رات ہو بابا اتنی دیر کیوں لگائی اور جس نے ٹوپی میں لگی اس نے تاڑی بھی بجانی پڑے گی کدے گوج بھر کے لے جاؤ سارے کے سارے دام پاپا کا پرساد ہارے کھا لیو ٹھیک ہے نا آرے کھانا ہے سب نے کہ بابا اتنا ٹائم کیوں لایا کیسے بلا گھر میں آنے میں تن کیوں لائی دیری بیٹھا بیٹھا دیکھا کرتا بات میں تیری میرے گھر میں آنے میں تن کیوں لائی دیری بیٹھا بیٹھا دیکھا کرتا بات میں تیری وہ تڑا گام میں دام پھوک لیا بات ہو بابا جی بھر کے نہ کر لوں گا دو بات ہو بابا جی بھر کے نہ کر لوں گا دو بات ہو بابا بابا آجا
काफी नाम दिया रामपाल पंडित जी महाराज ने सौर पे सौर मान सम्मान करते हैं बार बार धन्यवाद करूंगा जाके वाले कलाकार तैयार है बस दो मिनट का और वजन आइएगा मेरे घर में चल पड़े तेरे इसी खुशी में बीजे बाबा दोने ना मेरे मेरे घर में आज की रात बिता ले
Let's go.